بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں آج اپنی ساری قوم کو جشن عید میلاد النبی کی مبارک دیتا ہوں. جس طرح پچھلے سال میری ساری پارٹی نے پاکستان میں بھرپور طریقے سے ہم نے سیلیبریٹ کیا، میں انشاءاللہ کل F9 پارک 4 بجے شام کو میں آپ سب کو دعوت دے رہا ہوں. ہم ایک پروگرام کر رہے ہیں، ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کے اوپر بات کریں گے کہ کیسے ہم اپنی قوم کو بدل سکتے ہیں، ہم اپنی قوم کی پرواز اوپر لے جا سکتے ہیں ان کی سیرت کے اوپر عمل کر کے، اور انشاءاللہ اس کے اوپر ہم بات کریں گے. میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں، کل آپ سے ملاقات ہوگی.